हाँ जी, तो किदा सारे वधिया। अच्छा यार, एक बात शेयर करनी थी आप लोगों से। समझ नहीं आ रही क्या करूँ। मलेशिया में दिल नहीं लग रहा बिल्कुल भी, सही बात माना तो। घर वालों से दिल उदास हुआ हुआ है बहुत ज़्यादा। और लेकिन मसला है कि फ़ीस पे कर दी हुई है साल की पूरी। लेकिन ये है कि फ़ीस पे करने का भी कोई मसला नहीं, वो रिफ़ंड करवा लूँगा विद इन 4 to 5 months। उसमें थोड़ा सा टैक्स पे करना पड़ेगा मुझे खुद से, और साल की फ़ीस जो मेरी रिफ़ंड हो जाएगी। तो अब मैं सोच रहा हूँ कि अपनी जो स्टडी है वो वापस पाकिस्तान में जाकर स्टार्ट करूँ। हाँ, मुझे 6 माह लगे, मैंने 6 माह अपने वेस्ट किए। आइल्स किया, यहाँ पे आया, यहाँ पे आके घर वालों के पैसे लगे हैं, लेकिन ना दिल नहीं लग रहा मेरा यार। दिल कर रहा है वापस चला जाऊँ। जी, ये सिचुएशन थी जो आप लोगों की अभी है कि जाज़िब ये क्या बोल रहा है। ये सिचुएशन मेरी तब थी जब सुबहान ने मेरे से ये बात बोली थी कि मैं वापस जा रहा हूँ। परसों मेरी फ़्लाइट है, ये उसने मुझे 3-4 दिन पहले की बात बताई, वो वापस चला गया है। सुबहान जो लोग पहले से मुझे देख रहे हैं उनको पता होगा, जब हम कुआलालंपुर गए थे तो एक दोस्त था कराची का मेरे साथ और फैसल के साथ, तो वो वापस चला गया ना। अभी तकरीबन 2 दिन हुए हैं, आज उसका मैसेज आया कि मैं भाई पहुंच गया हूँ कराची में। कराची का वो लड़का था, तो वो वापस चला गया ब्रो। और मैं बड़ा डिसपॉइंट हुआ हूँ उसकी सिचुएशन को लेके कि क्यों इस तरह। मतलब ठीक है, आपके पास पैसे हैं, आपके वालिदैन के पास पैसे हैं, तो इसका ये मतलब नहीं कि आप इतने इमेच्योर डिसीजंस लो। ये जो होता है ना बाहर स्टडी करने का डिसीजन, ये एक बंदे का लाइफ टर्निंग पॉइंट होता है मेरे अकॉर्डिंग टू मी। ये एक लाइफ टर्निंग पॉइंट होता है। आप उसको अच्छे के लिए भी यूज़ कर सकते हो और आप बुरे के लिए भी, जैसे उसने किया। होपफुली वहाँ पे जाके पाकिस्तान में आगे अगर अपनी स्टडी करता है वो, तो होपफुली वो बेहतर करेगा और फ्यूचर भी उसका ब्राइट हो। यही है मेरी तो दुआ। लेकिन यह है कि एक थोड़ी सी डिसपॉइंटमेंट हुई थी मुझे कि लड़के जो है वो इतने मैच्योर हो के भी और इतने इमेच्योर डिसीजंस लेते हैं। क्योंकि जब वो आया था यहाँ पे मलेशिया में, मेरी उससे फर्स्ट दिन बात हुई थी, तो उसे बिल्कुल भी नहीं था पता मलेशिया के रिगार्डिंग। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं सब जो भी आने वाले हैं उन सबको बोलना चाहता हूँ कि भाई पूरी रिसर्च करें, पूरी रिसर्च। अपनी यूनिवर्सिटी को रिसर्च करें, आप जहाँ पे जा रहे हैं वहाँ के एरिया को रिसर्च करें। मैंने भी कुछ मिस्टेक्स की थी, अदरवाइज़ मैं लगा रहता था हर वक्त रिसर्च करने। मैं जो अपनी हॉस्पिटल में ड्यूटी करता था तो काउंटर के कंप्यूटर के ऊपर मेरा वक्त टाइम होता था। जब स्कॉलरशिप मुझे मिली थी तो मैं हर वक्त अपनी यूनिवर्सिटी ओपन करके तो बैठा रहता था, तो उसके रिलेटेड अपने कोर्स के रिलेटेड सर्च करता रहता था, यूनिवर्सिटी का स्कोप देखता रहता था, इन्वायरमेंट सब कुछ A to Z डिटेल पड़ी होती है यूट्यूब पे, गूगल पे, सब कुछ आप देख सकते हैं। तो उस माँ के शहजादे को बिल्कुल भी नहीं था आइडिया कुछ भी कि क्या सीन है। आप लोग फेसबुक ग्रुप्स ज्वाइन कर सकते हो, जिस भी कंट्री में आप जा रहे हो, जिस भी मुल्क में, वहाँ के स्टूडेंट्स का एक ग्रुप होता है। वहाँ पे लोग जो क्यूरीज अपनी सेंड करते रहते हैं। जैसे मैं था तो मैं जो अपनी अकोमोडेशन थी वो ग्रुप में मैंने पोस्ट की कि मुझे अकोमोडेशन चाहिए, तो उन्होंने सजेस्ट कर दी थी। लोग अच्छे हैं वहाँ पे, मुझे एक मिले थे, तैयब भाई मिले थे, बहुत अच्छे हैं वो, बहुत अच्छा उन्होंने गाइड किया था। अभी वो मलेशिया में थे पहले, अब वो कनाडा में मूव हो गया मलेशिया से। तो हम भी उनके नक्शे कदम पे पाँव रखेंगे एक दिन वो देखते हैं मेरी वीडियोस। तो इस तरह आपकी जो है इंटरेक्शन यहाँ के रेजिडेंट, लोकल रेजिडेंट से होता रहता है, और उसमें अच्छे लोग भी मिल जाते हैं आपको जो आपको प्रॉपर गाइड करते हैं, एक एक चीज़ बताते हैं। अब मसला ये था कि ये हमारी जो यूनिवर्सिटी है मासा, ये है मेडिकल यूनिवर्सिटी, ठीक है। मेडिकल में इसका अगर अराउंड 400 रैंकिंग है इसकी वर्ल्ड वाइड ना, तो अच्छी यूनिवर्सिटी है। लेकिन मेडिकल के रिलेटेड जो आईटी है उसमें कोई सच नहीं है इसका स्कोप। लेकिन वो माशाल्लाह प्रो ने सर्च नहीं था किया हुआ बिल्कुल भी। और मज़े की बात, जब वो यहाँ पे आया है और उसका सेमेस्टर स्टार्ट हो गया है, तो आप यकीन नहीं करेंगे उसके सेमेस्टर में उसकी क्लास में कितने लोग थे। वो सिर्फ 2 लोग थे, लिटरली सिर्फ 2 लोग। मैं खुद सोच के और सुन के बड़ा शौक हुआ था कि सिर्फ 2 लोग, और एक वो था और दूसरा था बांग्लादेशी लड़की थी, कोई बंगाली थी, हाँ बांग्लादेश की लड़की थी, और वो दोनों थे BS IT में। तो
ایسی سچویشن اوبیسلی مشکل ہو جاتی ہے. پھر آپ کو اسٹوڈنٹ بھی نہیں ہے, فیلوز بھی نہیں ہے, تو آپ نے سب کچھ کیسے مینج کرنا ہے, تھوڑا سا وہ مشکل ہو جاتی ہے چیزیں نا. میں سمجھتا ہوں اس کے لیے مشکل تھی, لیکن میرے خیال میں اس کو فائٹ کرنا چاہیے تھی. یہاں پہ رہ کے اپنی ایٹ لیسٹ ڈگری پوری کرتا ہے. ایک انٹرنیشنل یونیورسٹی سے ڈگری مل گئی تھی اسے, مل جانی تھی اسے, وہ کر لیتا. اب اس کا آئیڈیا ہے کہ وہ پاکستان جا کے دوبارہ اپنی اسٹڈی جو ہے وہ پرسیو کرے گا. ایف ایس سی اس نے کی تھی, اب دوبارہ وہاں پہ جا کے وہ بیچلر کرے گا. اس کے ابا جی نے تو پے کر دیا اس کو, انہوں نے بلا بھی لیا اسے. وہ تھوڑا سا فیملی کے ساتھ اٹیچ بھی تھا, تو فیملی کے ساتھ اٹیچ ہونا بنتا ہے آپ کا ایموشنلی, لیکن اتنا اٹیچ نہ ہو یار کہ یہاں پہ آ کے آپ سے رہا ہی نہ جائے. میں نے اس سے پوچھا کہ ہاں برو کیا سین ہے, کدھر ہے, تو وہ آگے مجھے کہتا ہے کہ برو میں تو ٹکٹ کروانے آیا ہوا ہوں. میں کہا خیریت کیا ہوا؟ کہہ رہا میں بھائی جا رہا ہوں پاکستان جا رہا ہوں. مجھے لگا شاید ملنے جا رہا ہوگا یا دل اداس ہو گیا تو سوچ رہا ہوگا ذرا مل کے آ جاتا ہوں. تو کہتا نہیں میں تو بھائی پکا پکا واپس جا رہا ہوں. میں نے کہا دیٹ اسٹرینج یار, اس طرح ہونا تو نہیں چاہیے. کہتا ہے ہاں بس یار تمہیں پتہ ہے وہ یونیورسٹی کا تھوڑا ایشو, اور اس کے بعد یہ ہے کہ کلاس کا آپ کو بتایا اس کا تھوڑا تھا. باہر بادل ہو گئے ایک دم سے, پتہ ہی نہیں لگا ہے. اچھا تو میں کہہ رہا تھا کہ یار اپنی پوری ریسرچ کر کے آئیں, ایسے نہ آئے بالکل بھی. اپنی طرف سے جو ریسرچ ساری بنتی ہے آپ کی کورس کی ریسرچ کرو, کون کون سے اس میں سبجیکٹس ہوں گے, یونیورسٹی کی ڈیٹیل ساری پتہ کرو. آپ جو ایریے میں جانا ہے آپ نے اس ایریے کے ریلیٹڈ پتہ کرو. اور یہ آپ سے امیگریشن میں بھی کویسچننگ ہو سکتی ہے. ملیشیا میں نہیں تھی ہوئی ہم سے اس طرح کی کویسچن. یونیورسٹی کا پوچھا تھا انہوں نے, لیکن یہ نہیں تھا پوچھا کہ ایریا اور کہاں جا کے رہو گے یہ وہ. لیکن اگر آپ یو کے, آسٹریلیا یا کینیڈا جا رہے ہو اسٹڈی کے لیے, تو وہاں پہ لازمی آپ سے یہ کویسچننگ ہوتی ہے کہ آپ کہاں پہ جا کے رہیں گے, ایریا کون سا ہے آپ کا, آپ کو سارا. اور میں نے جب اپنا یو کے میں میرا آفر لیٹر آیا تھا اور میں انٹرویو کے لیے پریپیئر کر رہا تھا, تو مجھے یاد ہے کہ میں نے اپنی یونیورسٹی سے اپنی اکوموڈیشن کا سارا جو میپ پہ سارا میں نے جو تھا راستہ وہ آلموسٹ میں نے یاد کیا تھا, اور ایڈریس تک میں نے یاد کیا تھا. اور اس نے میرے سے, انٹرویور نے میرے سے پوچھا تھا اور میں نے اس کو بتایا تھا. تو یہ چیز ہے, اس طرح کی کویسچننگ آپ سے ہو سکتی ہے اور آپ لازمی ریسرچ کر کے آئیں. یہ چیز نہیں اپنے کنسلٹنٹ میں بالکل بھی نہ چھوڑیں. آپ لوگوں کو بتانے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ میں بھی کوئی اتنا وہ نہیں ہوں, لیکن میں نے بھی کچھ غلطیاں کی تھی. یہاں پہ آ کے اکوموڈیشن کا تھوڑا سا ایشو ہو گیا تھا. ہم نے آلریڈی بکنگ کروائی تھی اکوموڈیشن, لیکن وہ اینڈ ٹائم پہ آ کے تو اس نے کہا جی میرے پاس جگہ نہیں ہے. بسکٹ جیب میں ڈال رہا ہوں, تھوڑے سے بچ گئے ہیں. تو اس نے کہا جی میرے پاس جگہ نہیں ہے تو میں نہیں آپ کو دے سکتا نا. تو پھر ہم نے مجبوراً آ کے ہوٹل میں اسٹے کیا تھا. تو یہ سچویشن ہے. بہت ایڈوانس بکنگ کروائیں لازمی. ادھر بیٹھ کے اکثر نا میں دوپہر کا اپنا لنچ میرا ادھر انہی چیئرز پہ ہوتا ہے. یہ کیکے والی ہے, ان سے کچھ اندر سے لے جاتا ہوں کچھ نہ کچھ کھانے وغیرہ کے لیے, اور یہاں پہ آگے بیٹھ کے کھا لیتا ہوں. وہاں پہ آگے تھوڑا سا آگے کر کے جو ہے نا میرا جہاں پہ میں جاب کر رہا ہوں آج کل ویئر ہاؤس ہے. اور ایک مزے کی بات ہے کہ آج میں نے ہوم کیئر جاب پہ بھی جانا ہے ایز اے نرس. جو آپ کو بتایا تھا فیصل کی جو ویڈیوز دیکھ رہے ہیں لوگ انہیں پتہ, اور جگہ پہ میں نے اپلائی کیا ہوا تھا, وہاں سے آیا ہے مجھے. انہیں ریکوائر تھی پارٹ ٹائم جاب کے لیے, تو انہوں نے کہا جی ایک رات کے لیے آئیں, ہم آپ کو چیک کریں گے, بلکہ آج کی بھی اور کل کی بھی 2 نائٹس. تو انہوں نے کہا ہم آپ کو چیک بھی کریں گے اور باقی پھر دیکھ بھی لیں گے, اور انہیں بھی ضرورت ہے پارٹ ٹائمر کی ابھی. تو آج میں 10 بجے سے 6 بجے تک ادھر ہوں, اس کے بعد پھر نائٹ وہاں پہ کریں گے. کل کی مارننگ نہیں تو کل کی ایوننگ یہاں پہ آ کے دوبارہ کروں گا, تو پھر اس کے اکارڈنگ دیکھتے ہیں. تو یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے آپ لوگوں سے کرنی تھی, کیس اسٹڈی. مجھے بڑا عجیب لگا تھا یہ سن کے, تو میں نے سوچا آپ لوگوں سے بھی تھوڑا سا شیئر کر دوں. جو بندے فردر آگے جائیں گے, اوبویسلی پاکستان میں تقریباً ہر ایک کا گول یہی ہوتا ہے کہ وہ لائف سٹائل اپنا جو ہے وہ بہتر کر سکے, اور یہاں پہ آ کے یہی ڈیفرنس ہے بس. باقی اسٹرگل یہاں پہ پاکستان سے زیادہ ہے. میں نے پاکستان میں کبھی ویئر ہاؤس میں جاب نہیں تھی کی. میں ابھی جا رہا ہوں واپسی کی طرف.
تقریباً گھنٹہ ہو گیا مجھے بیٹھے ہوئے. میں آ گیا ہوں اپنے ویئر ہاؤس کے پاس بالکل. تو یہ یار ساری بات میں نے بتانی تھی آپ کو کہ آپ لوگ ایسا نہ کیجیے گا اگر کبھی آتے ہیں تو. یہ ایک بڑا آپ کا لائف ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے پاکستان سے باہر اسٹڈی کرنا, کیونکہ آپ کو انٹرنیشنل ڈگری ملتی ہے اور اس کی ویلیو ہوتی ہے ساری. اگر آپ کر لیتے ہیں کمپلیٹ تو ساری اسی کی ویلیو ہوتی ہے. یہ کیس اسٹڈی تھی ہماری آج کی. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور بس ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ. خدا حافظ.